السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وموالاه أما بعد معزز ناظرين قدشت دروس میں الله نے اللہ کے فضل و کرم سے حدیث کے بارے میں معلومات حاصل کی اور اس کے بعد حدیث کی مختلف کتابوں کا تعارف اور ان کی اصطلاحوں سے واقفیت حاصل کی کہ معجم کسے کہتے ہیں صحیح کسے کہتے ہیں سنن کسے کہتے ہیں اس طرح سے دیگر اصطلاحات سے ہم نے واقفیت حاصل کی پھر اس کے بعد صحیح بخاری اور صحیح مسلم اور سنن نبی داود کا تعارف حاصل کیا اب اس کے بعد مناسب ہے کہ جامع ترمیزی پر کچھ گفتگو کی جائے تعارفی ناحیے سے امام ترمیزی رحمتہ اللہ علیہ جن کا نام ابو عیسیٰ محمد بن عیسیٰ السلمی الترمیزی ہے انہوں نے حدیث کی اہم ترین کتاب لکھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل اور اس کی توفیق سے اس کتاب کے کئی نام اہل علم کے درمیان ہے جیسے صحیح بخاری صحیح مسلم اور حدیث کی دیگر کتابوں کے ایک سے زائد نام پائے جاتے ہیں بالکل جامع ترمیزی کے نام کے سلسلے میں بھی اہل علم کے درمیان کچھ اختلاف پایا جاتا ہے جامع ترمیزی یہ اس کا حقیقی نام ہے لیکن لوگوں کے درمیان سنن ترمیزی سے مشہور ہے کچھ اہل علم نے اس کا تفصیلی نام ذکر کیا الجامع المختصر من السنن عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعرفة الصحيح والمعلول وما عليه العمل یہ ایک طویل نام ہے جو جامع الترمذي کا صفاتی نام ہے یا نام ہے جامع حدیث کی ایسی کتاب کو کہتے ہیں جو مختلف موضوعات کا احاطہ کیے ہوئے ہیں یعنی اس میں سیرت بھی داخل ہے تفسیر بھی داخل ہے مغازی بھی داخل ہے تمام موضوعات کا احاطہ کی ہوئی کتاب کو جامع کہا جاتا ہے جامع ہونے کے ساتھ ساتھ احادیث کی تعداد کے اعتبار سے یہ مختصر کہلاتی ہے جیسا کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اتنی ضخیم اور عظیم کتاب کو اہم ترین کتاب کو مختصر سے تعبیر کیا یعنی دیگر احادیث کے بالمقابل یہ مختصر کتاب شمار کی جاتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو سنتیں وارد ہیں جو احادیث وارد ہیں ان میں سے یہ منتخبہ مختصر احادیث ہیں وما عرفتی والمعلول وما علیہ العمل اس کے ساتھ ساتھ اگلا اضافہ یہ کیا گیا کہ کون سی حدیثیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے اور صحیح ہیں ان کا بھی اندازہ ہوتا ہے اس کتاب کے مطالعے سے حدیث صحیح ہونے کے لیے ضروری ہے کہ راوی عدل رہے یعنی مسلمان رہے اقل مند رہے بالغ رہے اور جس سے وہ روایت کر رہا ہو وہ بھی اسی درجے کا رہے گناہ کبیرہ سے بچنے والا اور اکثر گناہ صغیرہ سے بچنے والا اور خلاف عادات کام کرنے سے خلاف مروت کام کرنے سے بچنے والا انسان رہے تب اس کی روایت صحیح کہلائے گی عدل ہونے کے ساتھ ساتھ اس کا حافظہ کامل درجے کا ہونا چاہیے بشری اعتبارات سے بشری تقاضوں سے اور ساتھ ہی ساتھ سند جڑی رہے کسی سے ٹکرانے والی نہ ہو شاز بھی نہ ہو اور نہ ہی اس میں کوئی خفیہ اور پوشیدہ علت پائی جائے ایسی علت یا ایسا سبب جو اس کو صحیح کے درجے سے خارج کر دے تو جامع ترمیزی میں امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ نے ان تمام امور کا خیال رکھا صحیح اور ثابت روایات بھی پیش کی اور جو روایات معلول ہیں ضعیف ہیں یعنی ضعیف ہونے میں بھی اس درجے کی ضعیف ہیں کہ جن کا ضعف یعنی ضعیف ہونا ہر طالب علم کے لیے یا ابتدائی درجے کے عالم کے لیے معلوم کرنا بڑا مشکل کام ہے جو گہرا علم رکھنے والے ہیں وہی اندازہ لگا سکتے ہیں جامع الترمیزی کے اس نام سے وما عَلَيْهِ العمل یعنی اس جملے سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ امام ترمذی رحمت اللہ علیہ نے اہتمام کے ساتھ ان روایات کو ذکر کیا جو روایات علماء کے درمیان معمول بہا ہے جن پر عمل کیا جاتا ہے یا پھر کس موقف پر کن اہل علم کا عمل رہا انہوں نے اسے اختیار کیا اہتمام کے ساتھ امام تر رحمت اللہ علیہ نے اسے بیان کیا امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے جامع الطرمزی کو الجامع الصحی سے یاد فرمایا اور خطیب بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے اسے یعنی جامع الترمزی کو صرف الصحی کہا یعنی اس اعتبار سے کہ اس میں اکثر صحیح روایات پائی جاتی ہیں یا زیادہ اور عام طور پر صحیح روایات پائی جاتی ہیں ممبا بغلیب یہ نام ذکر کیا ورنہ امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ نے کوئی ایسی شرط نہیں رکھی یعنی جیسے امام بخاری اور امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے شرط رکھی ہے کہ اپنی کتابوں میں صرف صحیح روایات کو ذکر کریں گے جامع الرمیزی کی احادیث تقریباً چار ہزار ہیں اور اس کا رتبہ اہل علم کے یہاں جیسے امام ابو اسماعیل عبداللہ بن محمد الانصاری رحمہ اللہ کے یہاں جامع عترمی کی امدگی کے اعتبار سے یا جو روایات جس انداز سے پیش کی گئی ہیں بڑی سلیقہ مندی کے اعتبار سے اس امام کے یہاں امام بخاری اور امام مسلم کی کتابوں پر بھی یہ کتاب سبقت لے جاتی ہے کیونکہ اس امام کے اپنے نقطہ نظر کے مطابق صحیح بخاری صحیح مسلم سے استفادہ کرنے کے لیے جید عالم ہونا پڑتا ہے جبکہ امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ کی کتاب سے استفادہ ہر کوئی کر سکتا ہے امام ابن العربی رحمتہ اللہ علیہ جنہوں نے جامع ترمیمزی کی شرح لکھی عارضت الاحوذی کے نام سے فرمایا فی عربا عشر علم فرایدہ جامع الطرمیزی میں علم کی چودہ ایسی قسمیں ہیں جو انتہائی اچھوتی اور منفرد قسمیں ہیں جامع الترمزی کا جب کبھی ہم نام لیتے ہیں تو طلباء اور علماء کے درمیان ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ نے ایک ہی حدیث کے بارے میں کبھی صحیح اور حسن کہا اور ایک ہی حدیث کے بارے میں کبھی حسن اور غریب کہا جبکہ ایک ہی روایت کیسے صحیح یا حسن ہو سکتی ہے کیونکہ جمہور کے یہاں صحیح کی تعریف میں خاص نقطہ یہ ہے کہ راوی کا حافظہ بشری اعتبار سے مکمل ہونا چاہیے تام موپتی جبکہ حسن کی تعریف جمہور کے یہاں یہ ہے کہ خفیف الضبطی راوی کا حافظہ نسبتاً قدر کچھ کم ہو صحیح روایت کے راوی کے حافظے کے بالمقابل تو گویا ایک ہی راوی کیسے تام مضبط ہو سکتا ہے اور خفیف مضبط ہو سکتا ہے مکمل حافظے والا کیسے ہو سکتا ہے اور اس کا حافظہ کچھ متاثر کیسے ہو سکتا ہے یہ سوالیہ نشان طلبہ کو بڑا پریشان کرتا رہتا ہے اس کا جواب محدثین نے یہ دیا کہ امام ترمیزی رحمتہ اللہ علیہ کے یہاں حسن کی تعریف جدہ گانا ہے مختلف ہے وہ نہیں جو جمہور کے یہاں حسن کی تعریف ہے امام ترمیزی کے یہاں حسن کی تعریف میں نمایاں پہلو یہ ہے کہ حسنِ اسناد یعنی اس کی سند بہت اچھی ہے وہ شاز بھی نہیں معلول بھی نہیں اور وہ سند ایک سے زائد راویوں کے ذریعے روایت کردہ ہے تو گویا حسن اور صحیح ہونا دو مختلف اثانیت کے پیش نظر ہو سکتا ہے یا جب کسی روایت کو صحیح کہیں گے تو حسن اس میں خود بخود داخل ہو جائے گی سوالیہ نشان ابھی بھی باقی رہتا ہے کہ ایک ہی روایت غریب اور حسن کیسے ہو سکتی ہے جبکہ غریب کی تعریف یہ ہے جمہور کے یہاں مارو ہو رہا واحد جسے ایک راوی نے روایت کی ہو وہ حدیث غریب ہے لیکن امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ حسن اس حدیث کو کہتے ہیں جو ایک سے زائد سندوں سے مروی ہو تو گویا یہاں پر تناقض اور ٹکراؤ پایا جاتا ہے محدثین نے یہ بات بتائی کہ جب غریب کے ساتھ امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ حسن استعمال کرتے ہیں تو جمہور کی جو تعریف ہے حسن حدیث کی یعنی جسے خفیف الضبط راوی نے روایت کی ہو وہ مراد ہے امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ کی اپنی تعریف وہاں پر مراد نہیں امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ نے اس کتاب میں جامع ترمیمزی میں اس حدیث کو جگہ دی جس پر فقاہا نے عمل کیا ہر وہ حدیث جو فقاہا کے یہاں معمول بھی ہی ہے جس پر عمل کیا گیا ہے امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ نے اسے جگہ دی جامع ترمیزی کی ایک امتیازی خصوصیت یہ بھی ہے کہ موجودہ دور میں جسے فقہ مقارن کہا جاتا ہے الفقہ الذي توزن فيه اقوال العلماء یعنی ایسی فقہ جس میں علماء کرام کے دلائل کو تولا جاتا ہے موازنہ کیا جاتا ہے وزن دار اور غیر راجح قرار دیا جاتا ہے ایسی فقہ یعنی فقہ مقارن جو فقہ حنفی نہیں فقہ شافعی نہیں کسی متعین مسلک کی فقہ نہیں فقہ مقارن ہے دلیل کی روشنی میں فقہ ہے امام طر رحمت اللہ علیہ اس کے موجد ہے فقہ مقارن کو انہوں نے متعارف کروایا پھر اس کے بعد امام ابن قدام رحمۃ اللہ علیہ نے فقہ مقارن کو بہت ہی فروغ دیا امام ترمیزی رحمۃ اللہ علیہ نے جر و تعدیل کے علوم بھی بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیے جامع الترمزی میں امام ابن الاثیر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا سنن ترمیزی کے حوالے سے کہ احسن القطبی و اکثر کہ یہ کتاب تمام کتابوں میں عمدہ ترین کتاب ہے اور انتہائی مفید ترین کتاب ہے وہ اقلحہ تقرار اس کتاب میں مکرر احادیث ایک سے زائد مقام پر ایک ہی حدیث کا دہرایا جانا مکرر احادیث بہت کم مقدار میں پائی جاتی ہیں مزید کہا کہ امام ترمیزی رحمۃ اللہ علیہ نے علوم حدیث میں مصطلح الحدیث میں حسن حدیث کو متعارف کروایا ہے اور حدیث کے علوم کی جو ایک دقیق قسم ہے جسے جرح و تعدیل یا تخریج کہا جاتا ہے یعنی حدیث کو منسوب کرنا اور اس پر حکم لگانا کہ حدیث کہاں پائی جاتی ہے اور کس درجے کی ہے امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ اس کے موجود ہے جیسے امام ابو داود رحمت اللہ علیہ نے فقہی احادیث کو حکمی احادیث کو احکام سے تعلق رکھنے والی احادیث کو اپنی سنن میں جگہ دی ویسے ہی امام ترمیدی رحمت اللہ علیہ نے بھی وہی راستہ اختیار کیا اس کتاب کے محقق شیخ احمد محمد شاکر فرماتے ہیں کہ جامع الترمزی کی تین ایسی امتیازی خصوصیات ہیں آپ کتب سنہ میں یہ امتیازی خصوصیات کسی اور کتاب میں نہیں پاؤ گے سب سے پہلی امتیازی خصوصیت یہ ہے کہ امام ترمزی رحمت اللہ علیہ بڑی ہی متانت کے ساتھ عمدگی کے ساتھ باریک بینی کے ساتھ دقیقہ نظری کے ساتھ حدیث کی سندوں کو مختصر طور پر پیش کرتے ہیں ایک سند پیش کرتے ہیں اور اس موضوع سے متعلق بقیہ جو روایات ہیں ان کی جانب اشارہ کرتے ہیں اور یہ تخریج کی ایک ابتدائی اور تمہیدی شکل ہے دوسری خوبی یہ بیان فرمائی کہ جامع الترمیزی میں علماء کا اختلاف ذکر کیا جاتا ہے فقہی مسائل کا اختلاف ذکر کیا جاتا ہے ان کے دلائل اور آپس میں ٹکرانے والی حدیثیں بھی پیش کی جاتی ہیں جو جامع ترمیزی کا اہم ترین مقصد ہے تیسری امتیازی خصوصیت یہ بیان فرمائی کہ امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ جو حدیثیں ضعیف ہیں ان پر کلام کرتے ہیں اور تفصیلی گفتگو کرتے ہیں جس سے شرح صدر ہوتا ہے اطمینان کے درجے کی گفتگو کی جاتی ہے تو گویا جو طالب علم جامع الترمیزی سے وابستہ ہوتا ہے وہ علوم حدیث اور علوم رجال سے بہت زیادہ فیض یاب ہوتا ہے خاص طور پر جو علل کا علم ہے یعنی حدیث کے ضعیف ہونے کی جو دقیق اور خفیہ وجہ ہے پوشیدہ وجہ ہے اس سے واقفیت کیسے ممکن ہے اس مشکل ترین باب میں مہارت حاصل کی جا سکتی ہے لہٰذا امام ترمیدی رحمت رحمۃ اللہ علیہ کی یہ کتاب عالم کے لیے طالب علم کے لیے صاحب علم کے لیے مبتدی کے لیے ابتدائی درجے کے طالب علم کے لیے سب کے لیے بیک وقت یکسان طور پر اہم ترین کتاب ہے امام ترمزی رحمت اللہ علیہ نے اپنی حدیث کی کتاب میں ایسے راویوں سے بہت ساری روایتیں ذکر کی جنہیں امام بخاری اور امام مسلم نے اپنی کتابوں میں جگہ نہیں دی یعنی جو روات جن کی معرفت جن سے واقفیت صحیحین کے ذریعے نہیں ہو سکتی ہے جامع ترمیزی سے ان روات کی رجال کی راویوں کی معرفت ہو سکتی ہے امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ نے سب سے پہلے مقبول حدیث کی تقسیم اس انداز سے بیان فرمائی یعنی حدیث کی تقسیم محدثین تک پہنچنے کے اعتبار سے ہوتی ہے حدیث کی تقسیم قابل عمل ہونے یا ناقابل عمل ہونے کے اعتبار سے ہوتی ہے تو گویا جو حدیثیں مقبول ہیں ثابت ہیں جنہیں صحیح اور حسن کہا جاتا ہے صحیح لذاتی ہی صحیح لغیر ہی حسن لذاتی ہی اور حسن لغیر ہی کہا جاتا ہے تو مقبول اور ثابت روایت کو صحیح اور حسن دونوں کے درمیان تقسیم کرنا اور حسن حدیث کی اصطلاح متعارف کروانا یہ امام ترمیذی رحمت اللہ علیہ کا نمایاں کارنامہ ہے گرچہ اس سے پہلے حدیث حسن ہوا کرتی تھی طلباء کے درمیان معروف تھی لیکن امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ نے بڑے ہی اہتمام کے ساتھ نمایاں طور پر اسے ذکر کیا امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب میں حدیث کو ذکر کرنے کے بعد صرف ذکر کرنے پر اکتفا نہیں کرتے ہیں بلکہ اس پر گفتگو کرتے ہیں اس کا درجہ بیان کرتے ہیں اور اس کے بعد علماء کے فقاہا کے اقوال بھی ذکر کرتے ہیں حدیث کو ذکر کرنا اور درجہ بیان کرنا یہ علوم حدیث میں علم تخریج کہلاتا ہے امام ترمذی رحمت اللہ علیہ کی یہ کتاب جہاں احکام کی کتاب ہے جہاں حدیث کی کتاب ہے جہاں فقہ کی کتاب ہے وہیں پر علوم حدیث کا جو دقیق علم ہے علم علل اس کی بھی ایک معتبر کتاب شمار کی جاتی ہے امام ترمذی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں حدیث لانے کے لیے جو شرط رکھی وہ یہ ہے کہ وہ ایسی روایت ذکر کریں گے جس پر اہل علم نے عمل کیا ہو اگلی بات امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ کی انفرادی خصوصیت جامع الرمیزی کے حوالے سے یہ ہے کہ ایک حدیث ذکر کرنے کے بعد فوراں فرماتے ہیں کہ اس موضوع سے متعلق اور بھی دیگر روایات فلان فلان روات سے وارد ہے یا صحابہ کرام سے مروی ہے امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ نے صحابہ کرام کے تابعین کے اور پھر ایمہ کے اقوال کے ذریعے اپنی کتاب کو مزین کیا یہاں تک کہ یہ کتاب جہاں حدیث کی کتاب شمار کی جاتی ہے وہیں بیک وقت وہ فقہ کا ایک بہت بڑا مصدر شمار کیا جاتا ہے تو گویا یہ حدیث کی بھی کتاب ہے علل کی بھی کتاب ہے تخریج کی بھی کتاب ہے فقہ کی بھی کتاب ہے جس میں اقوال کو راجح اور مرجوح بھی قرار دیا جاتا ہے امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ نے اپنی سنن میں کوئی بھی ایسی روایت ذکر نہیں کی جس کا راوی قذاب ہو یا انتہائی سنگین درجے کا ضعیف راوی ہو اور نہ ہی امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ نے ایسی روایات ذکر کی ہیں جو متفقہ طور پر دیگر علماء کے یہاں متروک ہوں جامع الترمیزی کی ایک امتیازی خصوصیت اہل علم نے یہ بھی بیان فرمائی کہ ادنا درجے کا طالب علم بلکہ بعض اہل علم کے قول کے مطابق عوام بھی اس کتاب سے مستفید ہو سکتے ہیں جبکہ کچھ اہل علم کا یہ ماننا ہے کہ جو کتابیں بڑی بڑی اہم ترین کتابیں ہیں صحیح بخاری ہو صحیح مسلم ہو ان سے استفادہ کے لیے طالب علم کو اپنے استاز کی اور علماء کرام کی ضرورت پڑ سکتی ہے جامع الترمیزی کا درجہ کیا ہے جامع الترمیزی کا درجہ سنن ابی دعوت کے بعد آتا ہے سنن کتابوں میں یا کتب ستہ میں یا کتب حدیث میں إمام ترمذي رحمة الله عليه کی إس كتاب پر جامع الترمذي کرتے ہوئے إمام ذهبي رحمة الله عليه نے تاريخ الإسلام إس كتاب و وبإخراج الترمذي لحديث المصلوب والكلبي وأمثالهما انحطت رتبة جامعه عن سنَی ابی داودا داود والنسائي امام ترمذي رحمۃ اللہ علیہ نے کچھ ایسے روات سے حدیث روایت کی ہیں جیسے مسلوب اور قلبی اور ان جیسے دیگر روات سے جن کی وجہ سے امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ان کی کتاب کا درجہ سنن ابی داود اور سنن نسائی سے آ, کم ہو چکا اگر ان روات کی روایتیں سنن ترمیزی میں نہیں پائی جاتی تو اس کا مقام و مرتبہ بلند ہوتا تھا تو خلاصہ یہ نکلا کہ سب سے پہلے نمبر پر سر فہرست ہم صحیح بخاری کو رکھیں گے پھر اس کے بعد صحیح مسلم کو رکھیں گے صحیح مسلم کی کچھ اپنی امتیازات ہیں جن کے پیش نظر وہ کبھی صحیح بخاری پر بھی فوقیت لے جاتی ہے یعنی عمدگی کے ساتھ روایات کو پیش کرنا اور پھر روایت باللفظ کا اہتمام کرنا صحیحین میں یہ درجہ بندی ہے اور اس کے بعد جب سنن ارباں پر گفتگو کی جائے گی تو سب سے پہلے نمبر پر سنن ابی دعوت کا مقام و مرتبہ آئے گا پھر اس کے بعد میں کچھ اہل علم کے یہاں سنن ترمیزی یا جامع ترمیزی کا مقام و مرتبہ آئے گا اہل علم نے جیسے حدیث کی دیگر کتابوں کی خدمت کی شرح کرنے کے اعتبار سے یا پھر مختصر کرنے کے اعتبار سے مختصر کرنے کا معنی یہ ہے کہ متون کو باقی رکھا جائے اور سند کو حذف کر دیا جائے راوی صحابی کا نام برقرار رکھا جائے تو گویا اس انداز سے جامع الترمزی کو علماء نے مختصر کیا تاکہ اسے یاد کرنے میں مدد مل سکے تو شرحیں بھی کی گئیں اور اختصار بھی کیا گیا اس میں پائی جانے والی علتیں بھی بیان کی گئیں مستقل طور پر کتابیں لکھ کر اور پھر ان کی تخریج بھی کی گئی یعنی جو روایات جامع الترمزی میں پائی جاتی ہیں ان پر حکم لگایا گیا کہ وہ کس درجے کی روایات ہیں مقبول ہیں قابل عمل ہیں یا نہیں ہیں یا پھر مردود ہیں قابل رد ہیں یہ مختصر سا تعارف تھا جامع الترمزی کا واللہ تعالی اعلم وصل اللہ علی النبی وسلم والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں پی ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں